हेलो देयर। जैसा कि मैंने बताया कि मुझसे पूछा गया कि मेरा रिसर्च का टॉपिक क्या है या एरिया क्या है। तो हाँ गाइस, एक चीज़ होती है, एक फिनोमिनन होता है जिसे कहते हैं इंफॉर्मेशन सीकिंग बिहेवियर्स। तो इसमें हेल्थ सीकिंग बिहेवियर भी होता है, इसमें इंफॉर्मेशन बिहेवियर भी इसको बोलते हैं। इसमें होता ये है कि अ, इसमें आप लोगों के उन बिहेवियर्स को स्टडी करते हो, एनालाइज करते हो, जिनके थ्रू वो इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करते हैं, इंफॉर्मेशन को सेव करते हैं और फिर इंफॉर्मेशन को इस्तेमाल करते हैं। अब मिसाल के तौर पर एक घर है जिसमें दो भाई रहते हैं। वो दोनों भाई, मिसाल के तौर पर उन दोनों के सर में दर्द होता है। तो उनमें से एक भाई जो है वो जाएगा, फ्रिज खोलेगा और दवाई निकाल लेगा और दवाई खा लेगा। वो कहेगा मेरा सर का दर्द इस दवाई से जाएगा। दूसरा जो भाई होगा वो कहेगा नहीं, मेडिसिन को इस्तेमाल करने के हवाले से मैं कंफर्टेबल नहीं हूँ, तो मैं जो हूँ जाऊँगा अपने लिए, मैं ग्रीन टी बनाऊँगा और मैं ग्रीन टी पीने के बाद खूब सारा पानी पीऊँगा और दिस इज़ हाउ आई विल क्योर माई हेडेक। तो ये आपके होते हैं इंफॉर्मेशन सीकिंग बिहेवियर्स। यहाँ पे चूँकि हमने बॉडी के हवाले से, एक डिज़ीज़ के हवाले से हमने बात की है, तो ये हो जाएगा हेल्थ सीकिंग बिहेवियर्स। दूसरा ये हो सकता है कि मिसाल के तौर पर आपने जो है एक कागज़ है, आपने उसको फाड़ना है। तो या तो आप कैंची का इस्तेमाल कर सकते हो। नाउ दैट्स योर इंफॉर्मेशन बिहेवियर। ओके, योर माइंड विल स्टार्ट वर्किंग, हाउ एम आई गोइंग टू टेयर इट अपार्ट? So either you will look for scissors. If you do not have scissors, you will just pick it up, you will tear it apart, but it's not gonna be in a line. तो फिर आप क्या करोगे कि आप कहोगे कि अच्छा यार, लेट्स फोल्ड इट एंड देन ऐसे ऐसे वो जो हम कर लेते थे, और फिर मैं इसको ऐसे खींच के इसको तोड़ टेयर अपार्ट कर दूंगा। जब हम बचपन में होते थे तो मुझे अच्छे से याद है, हम वो उसकी एक लाइन मारते थे, फिर उसके बाद उसको ना थोड़ा सा गीला भी करते थे। आपको पता है कैसे गीला करते थे? और उसके बाद वो बहुत आराम से ना अलग हो जाता था। दीज आर द इंफॉर्मेशन बिहेवियर्स, कि आपके पास कोई नॉलेज है और उसको आप किस तरीके से इम्प्लीमेंट कर रहे हो, उसको आप किस तरीके से इस्तेमाल कर रहे हो। तो मैं जो थी इंफॉर्मेशन बिहेवियर्स को स्टडी करना चाह रही थी कि वो लोग जो कि अंडर रिसोर्स हैं, वो लोग जिनके पास इतनी कोई फैसिलिटीज़ नहीं है, इतनी कोई पैसे नहीं है, इतने रिसोर्सेज नहीं है, वो अपनी हेल्थ से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को किस तरीके से सॉल्व करते हैं। ठीक है, तो अब मैं फर्दर डिटेल्स में नहीं जा सकती हूँ, बट ये एक रिलेटिवली न्यू एरिया है और इसका स्कोप अच्छा खासा है। आप इसके ऊपर काम कर सकते हो। ये इसमें आपको पाकिस्तान में तो बहुत ज़्यादा आप एरियाज़ को एक्सप्लोर इसमें कर सकते हो। सो दैट्स व्हाट आई वाज डूइंग, बट नाउ आई एम गोना चेंज इट, क्योंकि हालात ज़रा बदल गए हैं, बदल रहे हैं, तो आई एम चेंजिंग इट। तो अब जो दूसरा मेरा टॉपिक होगा वो भी हेल्थ से ही रिलेटेड होगा। उसमें मैं ज़रा जड़ी बूटियों की तरफ जाऊंगी। यस, यस्टरडे आई हैड अ मीटिंग विद माय प्रोफेसर। तो फिर मैंने उन्हें, सॉरी नॉट यस्टरडे, टुडे मॉर्निंग, और फिर मेरी हालत ऑलरेडी बुरी हुई पड़ी थी। मैंने उन्हें कहा कि मैं ना, जिस चीज़ के ऊपर मैंने काम किया, जिस रिसर्च को मैंने डिफेंड किया, प्रपोजल को, एंड सबको बहुत अच्छा लगा। ओह माय गॉड, ओह माय गॉड, oh he's there, he's there. Can you see the bird? Can you see the bird? Oh my god, so beautiful. Oh my goodness, can you see the bird? Oh my god, इतना प्यारा परिंदा, पागल ना हो जाऊँ मैं इनको देख के। अच्छा गाइस, तो फिर मेरी आज सुबह सुपरवाइज़र से बात हुई। फिर मैंने उन्हें कहा कि मेरे को ना बहुत जब भी मैं इस तरह के वर्ड्स टाइप कर रही हूँ, मुझे डर लग रहा है, हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हैं। तो फिर मैंने उन्हें कहा कि मैं ना पूरा का पूरा एरिया ही चेंज कर देना चाहती हूँ। तो अब रिसर्च तो मेरे को ही करना है, प्रोफेसर बेचारी ने तो मेरे पे अच्छा खासा टाइम इन्वेस्ट किया था। तो बट कोई बात नहीं, दैट इज़ देयर, वो वहीं पे ही है जहाँ पे था। उसको हम रिसर्च आर्टिकल में कन्वर्ट कर सकते हैं, वो वेस्ट नहीं हुआ है।
لیکن ہم اسکریچ سے ایک اور چیز اسٹارٹ کریں گے. اور اٹس اوکے, ابھی سمر ہے, میں کروں گی, میں دن رات ٹکا کے محنت کروں گی اینڈ آئی ول ڈو دیٹ. سو آئی ایم چینجنگ مائی انٹائر تھنگ. اینڈ اٹس اوکے یار, جب آپ your peace is much more important than any other thing in the world. تو یہ کریں گے. I am not feeling well. I am just not feeling well. Life is quite hard these days. ہر طرح سے زندگی بہت سخت جا رہی ہے. I feel like I'll fall. I feel like I don't have a strength. I'm having problem in breathing. It's just that too much is going on in the life, too much. ابھی تو well, so guys, اس summer میں this summer is going to be a big thing for me because I want to complete my dissertation as soon as possible. تو دیکھو, اب ارادہ میرا یہی ہے کہ میں by the end of this year I complete it. By the end of this year اس کو ہو جانا چاہیے. And if I work really hard I can do it because my professors are super supportive. And it's just that I have to work really really hard, and if I do it I can do it. I don't know if I have anything else to say. I don't think so. باقی میری جو جاب جا رہی ہے وہ بھی بہت ٹف ہے. دھوپ میں کام کرنا پڑتا ہے اور بڑے سارے کارٹس ہیں, ان کو کھینچنا پڑتا ہے, ان کو پش کرنا پڑتا ہے, اینڈ آورز بہت لمبے ہیں. سو 9 بجے سے لے کے 6 بجے تک, تو یہ بہت زیادہ ہے. 9 AM سے لے کے شام کے 6 بجے تک انٹل 6 PM. اور بیچ میں جو ہے آپ کو ایک لنچ بریک ملتا ہے 1 گھنٹے کا, دیٹس اٹ. اینڈ آپ جو ہے بیچ میں 15 منٹ کی بریک لے سکتے ہو. بٹ جہاں پہ میں کام کر رہی ہوں اور جہاں پہ وہ بریک روم ہے اس کے بیچ کا جو ڈسٹینس ہے وہ ہے تقریباً 10 منٹ. تو ایوری ٹائم آئی ہیو ٹو ٹیک بریک, آئی ہیو ٹو واک فار 10 minutes ٹو گو دیر. ٹھیک ہے, اینڈ دین جیسے ہی بیٹھو یور ٹائم از فنشڈ. سمجھ نہیں آتا کہ بندہ کیا کرے, اور باہر بھی اتنی کوئی بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے. تو میرے خیال سے میں یہ چھوڑ دوں گی جاب. اور لاسٹ ٹائم تو او مائی گڈنس, اٹ واز لاسٹ ٹائم, مطلب جو پچھلا والا ہفتہ گزرا, سیٹرڈے سنڈے اور منڈے 3 دن میں نے کام کیا. او مائی گاڈ, اس نے مجھے مار دیا. میرا پیریڈس کا پہلا دن تھا اور میرے کو 9 بجے سے 12 بجے سے لے کے شام کے 6 بجے تک کام کرنا تھا. ٹھیک ہے, تو if you're on a 6-hour shift, you're not supposed to take lunch break. So without break I kept on working. Like اس میں 10 منٹ 15 منٹ کی بریک تو تھی, لیکن پھر سے وہی بات کہ اتنا دور ہے وہ جگہ جہاں پہ ہمارا وہ ہے, وہ ہمارے پرانے پریزیڈنٹ جا رہے ہیں. تو UNT کے پرانے پریزیڈنٹ میرے سامنے سے جا رہے ہیں. might have come to visit something, don't know. ہاں, تو پھر یہ ہو گیا گائز کہ پھر جو میرا جو سیکنڈ ڈے آف پیریڈس تھا اس دن میں نے 9 بجے سے لے کے شام کے 6 بجے تک کام کیا. میں نے کہا I don't think I'm gonna survive today. میں رات بھر مجھے نیند نہیں آئی, and the entire night my body temperature was high and I was in a lot of pain. But I had to wake up and just get ready and go to work. And once I'm in the work, I'm like, okay, I cannot sit. Okay, that's not the problem. I have to walk, run, push, drag the carts. I can't believe I did it. I did it. I can't believe I did it. Not cool. Not at all cool. اسی لیے کہہ رہی ہوں کہ life is going so hard. See, I have a problem in breathing. I cannot breathe. پھر تیسرا دن تھا میرے پیریڈس کا. اس دن میں نے کتنے بجے تک کام کیا, 9 بجے سے لے کے 4:30 بجے تک. And once I was done with it, my body was reacting so badly. اتنا میری باڈی میں پین تھا. Like now that's the consequence. وہ نیکسٹ اسٹیپ تھا. اور آج صبح میرے ٹانگوں میں بہت درد تھا بیکاز
سور مسل ہو گئے تھے. پھر میں نے آج صبح بولا نیتھن کو کہ مجھے نہیں لگتا میں یہ والی جاب کنٹینیو کر سکتی ہوں. یار ایک تو دھوپ ہے اور دھوپ آنے والے وقت میں اور زیادہ انٹینس ہوتی جائے گی. ایک تو دھوپ ہے اور پھر مشقت بہت زیادہ ہے. دا کارٹس آر سو ہیوی اینڈ یو نو دے آر ایٹ اے ڈسٹینس. یو گو, یو کلیکٹ دیم اینڈ یو برنگ دیم ٹو دا ڈیزگنیٹڈ پلیس اینڈ دے فنش لائک دس بیکاز اسپرنگ ہے تو بہت جلدی جلدی کارس ختم ہوتے ہیں. تو آئی ایم آؤٹ ڈور اینڈ دا سن از آن مائی فیس. اور میری فریکلز, مجھے آلریڈی فریکلز ہیں کیونکہ پاکستان میں بھی میں دھوپ میں ہی ہمیشہ رہی ہوں. لوکل بسز میں سفر کیا ہے. آئی ہیو واکڈ اے لاٹ. سو میں کوئی پرنسس تو تھی نہیں. تو ابھی وہاں پہ 2-3 دن کے بعد میں نے کہا یار مائی فریکلز آر اپیئرنگ اگین اینڈ مائی فیس واز برننگ لائک ہیل. تو وہ ایک اور بات تھی. ویل ابھی دیکھتے کیا کرنا ہے. آج ایک اور جگہ ہے, ادھر میں اپلائی کروں گی بیکاز I don't think this job is working for me. It's too much hard. I'm gonna apply for another job today. ابھی جاتی ہوں گھر جاتی ہوں, 1 کپ کافی کا پیوں گی کیونکہ صبح میں نے 1 کپ آدھا سا چائے کا پیا تھا. I'll go in the bus and I'll go and that's it guys. Life is hard. Life is tough. Life is not fun. بٹ کوئی بات نہیں. وہ کہتے ہیں نا کہ جب آپ پہاڑ پہ چڑھ رہے ہوتے ہو نا تو مشکل لگتا ہے, لیکن جب آپ ایک بار چوٹی پہ پہنچ جاتے ہو تو بہت اچھا لگتا ہے. تو کوئی بات نہیں, اب یہ میرا وہ والا وقت ہے کہ میں پہاڑ پہ چڑھ رہی ہوں. اچھا ایک اور بات بھی شیئر کرتی چلو. یہاں پہ نا بہت سارے پروجیکٹس ٹرمینیٹ ہو گئے. تو جس پروجیکٹ کے اوپر میں تھی وہ پروجیکٹ, اس پروجیکٹ کے اوپر بھی بات چیت چل رہی ہے. تو اس کا ایک اور الگ سے ٹینشن ہے کہ ہمیں نہیں پتہ کہ وہ کنٹینیو ہوگا, وہ کنٹینیو نہیں ہوگا, اس کا کیا ہوگا. اگر وہ ختم ہو جاتا ہے تو پھر کیا ہوگا, پھر جاب کا کیا ہوگا. بیکاز پروفیسرس کے پاس ان کے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں. تو ایسا نہیں ہوتا کہ ایک اسٹوڈنٹ کی جاب چلے گئی پھر دوسرا پروفیسر فوراً سے اس کو رکھ لے گا. مطلب ایک طریقہ کار ہوتا ہے رائٹ. پروفیسرز ایک سیمسٹر پہلے سے ہی اسٹوڈنٹس کے ساتھ کام کرتے ہیں اینڈ پھر ان کو اپنے ساتھ ہائر کر لیتے ہیں, جو کہ بہت اچھا پروسیس ہے. اور اسٹوڈنٹ اور پروفیسر دونوں کو پتہ ہے کہ دے آر گڈ, دے آر آل سیٹ یو نو. تو a lot of uncertainties and a lot of work, no rest, a lot of work. So life is going pretty hard. تو اب چلتے ہیں گائز. نہ کوئی گلیری نظر آ رہی ہے, نہ کوئی پرندہ نظر آ رہا ہے, تو ہم بیٹھنے کا جواز بھی نہیں بن رہا. بٹ اٹس اے بیوٹیفل پلیس. وہ جو ہے مرکی ہال ہے, مرکی ہال کے سامنے میں بیٹھی ہوئی ہوں. اینڈ آئی پک اپ مائی اسٹف اینڈ آئی گو ہوم ناؤ. گھر جا کے مجھے جسٹ چائے پینی ہے. I eat bread and I feel good. See you again soon. Bye.